बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल खैरियत से हैं। तो आज हम लोगों ने काफ़ी दिनों के बाद व्लॉग बनाना शुरू किया है, क्योंकि बच्चों को छुट्टी हैं तो हम लोग लेट ही उठते हैं। और कुछ ना छुट्टियों की वजह से ये हुआ है कि हम लोग पहले नानों की तरफ और इनकी पप्पो की तरफ गए हुए थे, तो वहाँ पे काफ़ी हमारा टाइम स्पेंड किया है। तो फिर अब घर वापस आए तो मैंने कहा चले घर जाके अपने ब्लॉग की स्टार्टिंग देंगे। तो आज साल का माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह के फर्स्ट डे है, जो 2026 से स्टार्ट हो गया है। तो बच्चों का रिज़ल्ट भी था इस दौरान। तो मैंने पहले तो इनकी फूफो की तरफ हम लोग गए हुए थे, बाद में हम लोग इनकी नानों की तरफ गए थे। तो बच्चों ने काफ़ी एंजॉय किया वहाँ पे, इनके सारे रिलेटिव्स वगैरह, बकाया भी इनकी खाला वगैरह इकट्ठी हुई थी, तो बच्चों ने काफ़ी एंजॉय किया। तो इसी तरह से जब सारे इकट्ठे हुए हों तो समझ ही नहीं आती कि टाइम का पता ही नहीं चलता कि कब टाइम सुबह होती है और कब शाम हो जाती है। खैर हम लोगों ने घर वापस आना था लाजमी, अभी वो वहीं पे थे बाकी मेहमान, तो हम लोगों ने इस वजह से वापस आना था। इसकी रीज़न ये थी कि बच्चों के रिज़ल्ट थे 31 को, इनका रिज़ल्ट था जो मैंने रिसीव करना था। और मुझे पता था कि बच्चों ने जो पढ़ा सारा साल मेहनत की होती है, उसका जो एक दिन के लिए जो उनका अहम तरीन दिन होता है, उसके लिए हम लोग कहे कि नहीं, हम लोग बाहर निकले हुए हैं एंजॉय करने, तो वो रहने देते हैं, बाद में हम लोग जाके तो ले लेंगे। तो मुझे इस तरह से अच्छा नहीं लगता, इस वजह से मैंने ना कोशिश की है कि मैं ना घर पहले ही वापस आ जाऊँ। तो एक दिन पहले मैं वापस आ गई थी। तो खैर इसी तरह से माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह कि बच्चों का रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा आया था, तो हम लोग बहुत खुश थे। तो ये छुट्टियाँ होने की वजह से बच्चे काफ़ी लेट उठते हैं, 9:30-10 बज जाते हैं उठते उठते, फिर 11-12 बज जाते हैं इनके नाश्ते में। तो इसी तरह से मेरे साथ भी आजकल ना रूटीन बिल्कुल डिस्टर्ब हुई है। कुछ डेज़ छोटे छोटे हैं। और खैर हम लोग जब घूमने फिरने के लिए गए हुए थे, उन दिनों में तो धूप वगैरह निकल रही थी, मौसम काफ़ी अच्छा था। लेकिन कल से काफ़ी ज़्यादा मौसम भी ख़राब हुआ है, बादल वगैरह हुए हैं। कल परसों मैंने कपड़े धोए थे और 2 दिन हुए हैं हम लोग लेके फिर रहे हैं कि ये अब खुशक हो जाए। स्पिन वगैरह तो किए होते हैं, लेकिन फिर भी कपड़े ना वो जो ठंडे ठंडे जो सिले से होते हैं ना, वो खुशक होने में टाइम लेते हैं। तो इसी तरह से आज भी मेरा इसी ना सारा दिन इसी काम में गुजर गया है, कपड़े वगैरह संभालते और काम वगैरह करते ही। कुछ लेट उठे थे, फिर इसी वजह से सबसे पहले तो हम लोगों ने नाश्ता बनाया है। नाश्ते में बच्चों से मैंने पूछा कि क्या खाओगे, तो हमारे तो कल वाला ही सालन था, मैंने कहा चले हम लोग वही खा लेते हैं। तो बच्चों ने कहा कि हम लोग चाय पराठा खाएंगे, तो मैंने कहा चलो ठीक है। सर्दी की वजह से मैंने भी ज़्यादा बच्चों को मना नहीं किया कि चलो चाय पराठा ही चलेगा। सर्दियों में इस तरह का नाश्ता मिल जाए तो क्या ही बात है। तो खैर इसी तरह से मैंने सालन जो पड़ा हुआ था पहले के रात वाला, वो गर्म कर लिया साथ, और साथ मैंने ना पराठे वगैरह बनाने शुरू कर दिए थे। तो बच्चों को साथ साथ मैं पकड़ाती जा रही थी, क्योंकि मैं ना खुद भी गरम गरम पराठा ही खाती हूँ, और बच्चों को भी मेरी कोशिश होती है कि इसी तरह से ना गरम गरम ही दिया जाए। तो मेरी अम्मी भी ना इसी तरह से मैं गरम गरम ही खाना सर्व करती थी। एक ही दफ़ा सारी रोटी वगैरह सारा कुछ बना के नहीं थे रखते, हम लोग फ़ौरन से खाने के आदी खुद भी थे, और अपने बच्चों को भी इसी तरह से किया हुआ है कि गरम गरम खाना ही सर्व करती हूँ मैं भी। तो अगर ठंडा हो जाए तो बच्चे भी नहीं खाते हैं कि नहीं अब ठंडा हो गया। बाज़ घरों में इस तरह होता है कि हम लोगों ने खुद देखा हुआ है कि एक ही दफ़ा खाना रखते हैं और एक ही दफ़ा ठंडा हुआ हुआ खाना खाया जाता है। खैर इस तरह का कोई सीन नहीं है। तो मैं साथ साथ पराठे बनाती जा रही थी, बच्चों को मैंने चाय डाल के दे दी थी, और दूसरी तरफ मैंने हल्की सी आंच पे ना मैंने रख दिया था सालन। मैंने कहा मैं अपने हस्बैंड को ना सालन के साथ दे देती हूँ। पहले तो मेरा भी मूड था कि मैं भी सालन के साथ खाऊंगी, तो बाद में फिर मेरा दिल किया कि मैं ना चाय और अचार के साथ खाना खाऊंगी अपना। तो इसी तरह से हम लोग जब घर वापस आए हैं तो घर में भी आते ही मैंने देखा है कि 2 दिन तो हमें लग गए पहले सफाई वगैरह करने में। ज़ाहिर सी बात है, एक दिन भी घर से ना निकल जाए इंसान, या फिर एक दिन भी सफाई ना की जाए
تو وہ سارے کا سارا نظام جو ہے نا وہ خراب ہوا ہوتا ہے۔ خیر ہم لوگ دور تو نہیں تھے گئے بھی، ہمارا نانو کی گھر تقریباً بائی پہ 1 گھنٹے کی تھا ڈسٹینس پہ تھا، تو پھر بھی ہمیں نا ٹائم کافی لگ گیا تھا۔ جب ساری سسٹرز کٹھی ہوئی تھی ہماری تو ہمیں تو بہت مزہ آتا ہے۔ تو اسی طرح سے ماشاءاللہ سے میری 4 بہنیں جو ہے وہ میریڈ ہے اور 1 ان میریڈ ہے۔ تو جو میریڈ ہے وہ تو بیٹھ جاتی ہے جا کے کہ ہاں بھائی نمنا مل جائے گی تو کھا لیں گے۔ خیر اکثر گھر میں ایسا ہی ہوتا ہے، تو ہمارے گھر میں ایسا کوئی سین نہیں ہے۔ بڑی باجی ہے وہ بھی کام کرتی ہیں ساتھ جا کے، اور میں بھی کرتی ہوں، اور جو درمیان والی میری سسٹر ہے وہ تو ماشاءاللہ سے کھانا بنانے میں کافی اس کی سپیڈ ہے، وہ روٹی وغیرہ اور پراٹھے وغیرہ وہ کافی سپیڈ سے بنا لیتی ہے۔ تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ وہ کھانا وغیرہ نہ بنائے زیادہ تر۔ تو اسی طرح سے جب بچے اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے افراد بھی کافی ہوتے ہیں، تو وہ جو سپیڈ ہے اس کی کافی زیادہ ہے ہماری نسبت۔ تو الحمدللہ اسی طرح سے ہمارا ٹائم اچھا گزرا تھا۔ تو میں وہاں پہ پہلے میں نے سوچا تھا تھوڑی سی میں ویڈیوز وغیرہ بناتی ہوں، لیکن اس قدر وہ گپے شپے میں مگن تھے ہم لوگ، اس طرف دھیان ہی نہ گیا۔ تو میں نے کہا چلے اپنے گھر میں سکون سے جا کے پھر اپنا جو بلاگ ہے وہ میں بناؤں گی اور شوٹ کروں گی۔ تو بچوں کا رزلٹ الحمدللہ بول گیا تھا، میری بڑی بیٹی کی 3rd پوزیشن آئی تھی اور چھوٹی کی بھی پوزیشن آئی تھی الحمدللہ، دونوں اچھے نمبروں سے پاس ہو گئی تھی۔ یہی سب سے بڑی اور خوشی کی بات ہوتی ہے، سارا سال کی محنت جو ہوتی ہے وہ رنگ لے آتی ہے۔ تو ان سے میں فارغ ہو کے جب رزلٹ وغیرہ لے کے واپس آئی ہوں تو آدھے سے زیادہ دن تو وہیں پہ ہمارا گزر گیا۔ تو آتے ہی میں نے کھانا بنانا تھا، میں نے سوچا چلو آج آلو مٹر اور ساتھ نہ بوائل چاول بناتی ہوں۔ تو جلدی جلدی سے میں نے آتے بھوک لگی ہوئی تھی سب بچوں کو، اور آتے میں نے فٹافٹ سے کھانا بنانا شروع کر دیا۔ میں نے کہا چلو آلو مٹر شوربے والے اچھے لگتے ہیں، مجھے بھی پسند ہے اور میرے ہسبینڈ کو بھی پسند ہے، اور بچے بھی شوق سے کھا لیتے ہیں۔ سب سے بڑی بات ہوتی ہے سب شوق سے کھا لیں، تو وہی چیز بنانے میں بھی ہم لوگوں کو بھی آسانی رہتی ہے اور کھانے میں بھی۔ دوسری طرف میں نے پانی رکھ دیا تھا دیگچی میں، میں نے کہا جلدی جلدی سے بوائل ہوتا ہے تو اس کے اندر میں نے چاول ڈال دیتی ہوں، اور ساتھ میں نے اس کے اندر تھوڑا سا نمک ڈال دیا تھا۔ تو نمک ڈالنے سے نا اس کا جو فلیور ہے وہ چاول کے اندر چلا گیا تھا۔ تو خیر بوائل چاول تو ہر ایک کو بنانے آتے ہیں، تو اسی طرح سے ڈیلی کی روٹین جو ہے ہماری چلتی رہتی ہے الحمدللہ۔ تو یہ چاول میں نے ڈال دیے تھے، تو چاول ڈالنے کے ساتھ ساتھ ہی وہ نا دوسرے چولہے پہ میں نے کر دیا تھا دم پہ، اپنا سالن رکھ دیا تھا کہ جلدی سے یہ بھی ریڈی ہو جائے۔ تو جب بچوں کو بھوک لگتی ہے تو ہر طرف شور شرابہ شروع ہو جاتا ہے کہ جلدی بس کر لیں، اب پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے۔ تو اسی طرح سے ظاہر سی بات ہے 3 بج گئے تھے ہمیں واپسی پہ بھی، اور صبح کا بچوں نے ناشتہ ہی کیا ہوا تھا، کیا تو ہے لیٹ تھا، لیکن پھر بھی جب کہیں سے آئیں تو بھوک تو ہے لگی ہوتی ہے۔ تو اب الحمدللہ کھانا وغیرہ میں ان کو کھلا کے تو ہمیں اب نیکسٹ کی ٹینشن پڑ گئی تھی کہ بچوں کے رزلٹ وغیرہ اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے، تو نیکسٹ کلاسز کی جو تیاری ہے اس کے بارے میں اور میرے ہسبینڈ ڈسکس کر رہے تھے کہ کیسے مینیج کرنا ہے۔ میں ان کے نیو بکس لینی ہے، جب سال ختم ہوتا ہے اس کے ساتھ ہی سارا کچھ جو ہوتا ہے وہ بھی اس طرح ہوتا ہے جس طرح سے روٹین بنی ہوتی ہے کہ سال کے ساتھ یہ بھی ہر چیز بچوں کو چاہیے ہوتی ہے، بیگس اور شوز، ساکس اور یونیفارم بھی۔ بچے جس طرح سے کلاسز بڑی ہوتی جا رہی ہیں ماشاءاللہ سے بچے بھی بڑے ہوتے جا رہے ہیں، اسی طرح سے ان کے یونیفارم بھی خود بخود ہی ہمیں ایسا فیل ہوتا ہے جیسے نا بہت زیادہ چھوٹے ہو گئے ہیں۔ تو وہ بھی ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہیں آج کل کے بچوں کے یونیفارمز وغیرہ بھی لینے ہیں، اور ساتھ شوز انشاءاللہ کل سے وہ بھی شاپنگ شروع ہو جائے گی، اور بکس کا بھی پتہ میں کر کے آئی ہوں، وہ بھی کافی ماشاءاللہ سے بڑے بڑے بل مجھے ملے ہیں، تقریباً 30-40 ہزار کا نا ہے خرچہ ہے۔ تو وہی ہم لوگ سوچ رہے ہیں کہ جلدی جلدی سے اب آج کل یہ ادھر سے فارغ ہو گئے ہیں بچے، تو بچوں کی تو ٹینشن فری ہو گئے ہیں کہ ہمارے رزلٹ اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے، ہم پاس ہو گئے ہیں، لیکن ماں باپ کی جو ہے وہ ٹینشن شروع ہو گئی ہے۔ خیر الحمدللہ یہ بھی بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے کہ بچے اچھے نمبروں سے پاس ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران میرا کھانا بھی ریڈی ہو گیا تھا، تو میرے یہی تھا کہ میں جلدی جلدی سرو کروں اور بچوں کو دوں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا میرا بلاگ پسند آیا ہوگا، پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اسی طرح سے کامیابی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔
اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھے، دعاؤں میں یاد رکھے. انشاءاللہ پھر ملیں گے. ٹیک کیئر. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.